اور اللہ نے جو ساخت ہماری بنائی ہے ہمیں حق نہیں، اجازت نہیں کہ ہم اس کو اپنی مرضی سے بگاڑیں۔ اس لیے چہرے پر پرماننٹ قسم کا چینج، اپنی مرضی سے اس میں تبدیلی، خواہ وہ ٹیٹوز کی شکل میں ہو، خواہ وہ پرماننٹلی بھمے بنانے کی شکل میں ہو، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ تو علقمہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے خوبصورتی کے لیے گودنے والیوں، چہرے کے بال اکھاڑنے والیوں اور سامنے کے دانتوں میں کشادگی پیدا کرنے والیوں کو، جو اللہ کی تخلیق میں تبدیلی کرتی ہیں، ان سب پہ لعنت بھیجی۔ تو میں یعقوب نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی، آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ بن مسعود نے کہا، آخر میں کیوں نہ ان پہ لعنت بھیجوں جن پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے، اور کتاب اللہ میں اس پر لعنت موجود ہے۔ ام یعقوب نے کہا، اللہ کی قسم میں نے پورا قرآن مجید پڑھ ڈالا ہے اور کہیں بھی ایسی کوئی آیت مجھے نہیں ملی۔ عبداللہ بن مسعود نے کہا، اللہ کی قسم اگر تم نے پڑھا ہوتا تو تمہیں ضرور مل جاتی، کیا تم کو یہ آیت معلوم نہیں، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو تم کو رسول دے وہ لے لو اور جس سے وہ روکے اس سے رک جاؤ۔ تو یہاں پر لفظ نمس آیا ہے، نامسات، نون الف میم صاد، نامس۔ تو چہرے کے بال اتارنے کے لیے لفظ نامسا آتا ہے۔ نمس کا معنی اہل لغت نے بالوں کو اکھاڑنا کیا ہے، اور نماز کا مطلب ہے موچنے وغیرہ کے ساتھ چہرے کے بال اکھاڑنا۔ ابن اسیر نے النہایا میں کہا کہ نامسا وہ عورت ہوتی ہے جو اپنے چہرے کے بالوں کو اکھاڑے۔ یہ زینت المرأة کتاب لکھی ہے عبداللہ بن صالح الفوزان نے، انہوں نے ابن اسیر کو کوٹ کیا ہے۔ ہاں، بیماری کی وجہ سے چہرے کے زائد بال اتارنے کی رخصت ہے۔ سنن النسائی کی روایت ہے، حارث سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی سود کھانے والے پر، کھلانے والے پر، سود کے گواہ پر، سود لکھنے والے پر، گودنے والی پر اور گدوانے والی پر، یعنی ٹیٹوز بنانے والی پر۔ ایک آدمی نے کہا کہ اگر مرض کی وجہ سے ہو، یعنی کہ کوئی ایسی چیز ہو بیماری کی وجہ سے، تو آپ نے فرمایا کہ ہاں پھر ٹھیک ہے۔ یعنی اگر ہارمونل چینجز کی وجہ سے خواتین کے بال مردوں کی طرح چن پر یا اپر لپس یا لوئر لپس پر ہوں، تو اس صورت میں ان کو اتارنے کی اجازت ہے، لیکن پورا پورا چہرہ جو ہے اس کو چھیل ڈالنا یا پھر یہ کہ بھموں کی شیپ بنانا، یہ درست نہیں ہے۔